امثال 17 باب سلامتی کے ساتھ خشک نوالا اس سے بہتر ہے کہ گھر نعمت سے پر ہو اور اس کے ساتھ جھگڑا ہو. عقل مند نوکر اس بیٹے پر جو رسوا کرتا ہے حکمران ہوگا, اور بھائیوں میں شامل ہو کر میراث کا حصہ لے گا. چاندی کے لیے کھٹالی ہے اور سونے کے لیے بھٹی پر دلوں کو خداوند پرکھتا ہے. بد کردار جھوٹے لبوں کو سنتا ہے اور دروغ گو کو مفسد زبان کا شنوا ہوتا ہے. مسکین پر ہنسنے والا اس کے خالق کی اہانت کرتا ہے, اور جو اوروں کی مصیبت سے خوش ہوتا ہے بے سزا نہ چھوٹے گا. بیٹوں کے بیٹے بوڑھوں کے لیے تاج ہیں, اور بیٹوں کے فخر کا باعث ان کے باپ دادا ہیں. خوش گوئی احمق کو نہیں سجتی, تو کس قدر کم دروغ گوئی شریف کو سجے گی. رشوت جس کے ہاتھ میں ہے اس کی نظر میں گراں بہا جوہر ہے, اور وہ جدھر توجہ کرتا ہے کامیاب ہوتا ہے. جو خطا پوشی کرتا ہے دوستی کا جویان ہے, پر جو ایسی بات کو بار بار چھیڑتا ہے دوستوں میں جدائی ڈالتا ہے. صاحب فہم پر ایک جھڑکی احمق پر 100 کوڑوں سے زیادہ اثر کرتی ہے. شریر محض سرکشی کا جویان ہے, اس کے مقابلہ میں سنگ دل قاصد بھیجا جائے گا. جس رچھنی کے بچے پکڑے گئے ہوں آدمی کا اس سے دوچار ہونا اس سے بہتر ہے کہ احمق کی حماقت میں اس کے سامنے آئے. جو نیکی کے بدلے میں بدی کرتا ہے اس کے گھر سے بدی ہرگز جدا نہ ہوگی. جھگڑے کا شروع پانی کے پھوٹ نکلنے کی مانند ہے, اس لیے لڑائی سے پہلے جھگڑے کو چھوڑ دو. جو شریر کو صادق اور جو صادق کو شریر ٹھہراتا ہے خداوند کو ان دونوں سے نفرت ہے. حکمت خریدنے کو احمق کے ہاتھ میں قیمت سے کیا فائدہ ہے, حالانکہ اس کا دل اس کی طرف نہیں. دوست ہر وقت محبت دکھاتا ہے, اور بھائی مصیبت کے دن کے لیے پیدا ہوا ہے. بے عقل آدمی ہاتھ پر ہاتھ مارتا ہے, اور اپنے ہمسایہ کے روبرو ضامن ہوتا ہے. فساد پسند خطا پسند ہے, اور اپنے دروازہ کو بلند کرنے والا ہلاکت کا طالب. کج دلا بھلائی کو نہ دیکھے گا, اور جس کی زبان کج گو ہے مصیبت میں پڑے گا. بے وقوف کے والد کے لیے غم ہے, کیونکہ احمق کے باپ کو خوشی نہیں. شادمان دل شفا بخشتا ہے, لیکن افسردہ دلی ہڈیوں کو خشک کر دیتی ہے. شریر بغل میں رشوت رکھ لیتا ہے تاکہ عدالت کی راہیں بگاڑے. حکمت صاحب فہم کے روبرو ہے, لیکن احمق کی آنکھیں زمین کے کناروں پر لگی ہیں. احمق بیٹا اپنے باپ کے لیے غم اور اپنی ماں کے لیے تلخی ہے. صادق کو سزا دینا اور شریروں کو ان کی راستی کے سبب سے مارنا خوب نہیں. صاحب علم کم گو ہے, اور صاحب فہم متین ہے. احمق بھی جب تک خاموش ہے عقل مند گنا جاتا ہے. جو اپنے لب بند رکھتا ہے ہوشیار ہے.